العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سر ابن عقيل کا سبق ہے، عبارت ہے واحترز بذلك عن ياء الجمع فإنما قبلها لا يكون إلا مكسورا نحو مررت بالزيدين وسيأتي ذلك. تسمیہ کا بیان چل رہا تھا اور اس سے پہلے اسماء ستہ مکبرہ کا بیان چل رہا تھا، اور ان دونوں کا بیان اس لیے چلا کہ اعراب بالحروف کا تذکرہ آیا ہوا ہے، تو اسماء ستہ مکبرہ میں بھی واو الف یا کی شکل میں اعراب بالحروف آتے ہیں، اور تسنیہ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ اعراب بالحرف آتے ہیں، اور تسنیہ سے ملتی جلتی چیزوں کو بھی ملحق بالتسنیہ کا نام دے کر کے اعراب بالحرف کو بیان کیا ہے. اسی کو بیان کرتے کرتے یہ عبارت آئی تھی کہ الزیدینی اگر کہنا ہے اور الزیدانی تو تسنیہ ہے اور اعراب بالحرف ہے، الف اور نون مکسور، الف ما قبل مفتوح نون مکسور، یا ما قبل مفتوح و نون مکسور، لیکن یا ما قبل مکسور نون مفتوح یہ کیا ہو جائے گا؟ جمع ہو جائے گا. تو یا ما قبل مفتوح نون مکسور کے ذریعے کہہ کر کے نکلے ہیں، بچے ہیں، یعنی نکال دیا ہے کس کو؟ جمع کو، جمع مذکر سالم کو، جس کو انہوں نے کہا ہے اور اعتراض کیا اس کے ذریعے یا جمع سے، یعنی یا ما قبل مکسور نون مفتوح سے. فإنما قبلها، کیونکہ یا جمع سے پیشتر لا يكون نہیں ہوتا ہے اعراب مگر کسرے والا، نہیں ہوتی ہے حرکت مگر کسرے والی. نحو جیسے مررت بالزیدین، میں بہت سارے زید کے پاس سے گزرا. وسیاتی ذالک، اور اس کا بیان آگے آئے گا، یعنی مستقل جمع مذکر سالم جمع مؤنث سالم کا بیان آئے گا. سبق ہے، شعر ہے. وحاسب ما ذکرہ، اس کا خلاصہ جو ابھی تک ذکر کیا ہے، ان المثنى وما الحق به يرفع بالالف، کہ تسمیہ اور جسے اس کے ساتھ ملایا گیا ہے یعنی ملحق بالتسمیہ، يرفع بالالف، اسے رفع دیا جائے گا الف کے ساتھ. وينصب ويجر بالياء، اور اسے نصب و جر دیا جائے گا یا کے ساتھ. وهذا هو المشهور، اور یہی مشہور ہے نحو میں. خلاصہ نکال دیا کہ تسمیہ کا اعراب جو عام طور پہ عربی اول سے آپ پڑھتے ہوئے آئے ہیں وہی ہے اور وہی مشہور ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ تسمیہ اور ملحق بالتسمیہ، یعنی رجلانی اور اثنانی اور اثنتانی اور قلعہ اور کلتا، ان سب کا اعراب الف کے ساتھ ہے، بالالفی، الف کے ساتھ، یعنی اعراب بالحرف ہے، حالت رفعی میں ہے الف کے ساتھ، اور یا کے ساتھ ہے. وینصب ویجر بالیاء، یا کے ساتھ ہے حالت نصبی میں اور حالت جر میں. یہ نہیں بتایا اعراب بالحرف، صرف بتا دیا یا اور الف. ما قبل مفتوح ما قبل مکسور، اس کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ غیر چیز اس میں داخل نہ ہو، دخول غیر سے یہ مانع ہو جائے، غیر چیز اس میں داخل نہ ہو. اگر یہی سب جو بول دے آگے نہ بولے تو پھر یا کے ساتھ جمع مذکر سالم کا بھی اعراب ہوتا ہے، تو جمع مذکر سالم بھی یہاں پہ آ جائے گا، تو جمع مذکر سالم اور تسمیہ میں امتیاز کرنا مشکل ہو جائے گا. تو یہ بتانا ضروری ہے یا ما قبل مفتوح کہہ دیا اور نون مکسور، اس سے پتہ چلے گا کہ صرف تسمیہ اور ملحق بھی تسمیہ اس میں آئیں گے، اور یا ما قبل مکسور نون مفتوح تو جمع مذکر سالم آئیں گے، دونوں کا امتیاز ہوگا. اب ہمیں تسمیہ کو انعام بانٹنا ہے، تو جمع آ جائیں گے تو انعام گھٹ جائے گا، اس لیے ان کو الگ کرنا، یا صرف جمع کو ہم کو انعام دینا ہے تو تسمیہ بھی آ جائیں گے تو انعام گھٹ جائے گا. اس وجہ سے احتراز بذلک کہہ کر کے یہ بتایا، تاکہ تعریف اور مثال اور حکم عمل
सब के सब क्या है, दुखूल गैर से माने हैं। वह हासिल ذَكَرَهُ أَنَّ الْمُثَنَّى وَمَا أُلْحِقَ بِهِ يُرْفَعُ بِالْأَلِفِ, और हासिल उसका जो ज़िक्र किया है कि तस्निया और मुलहक बिलतस्निया को रफ़ा दिया जाता है अलिफ के साथ, और इन सब वो जर बिलियाई और नसब दिया जाता है और चर दिया जाता है या के साथ, यानी इराब बिल हर्फ, अलिफ भी हर्फ है या भी हर्फ। वह हुवल मशहूर, और यही मशहूर है, मशहूर इराब यही है और इसी पर अमल चला आ रहा है। والصحيح أن الإعراب في المثنى والملحق به بحركة مقدرة على الألف رفعا والياء نصبا وجرا, اور صحیح بات یہ ہے کہ اعراب تثنیہ اور ملحق بالتثنیہ میں اعراب بالحرکت ہے, بحرکت ایک حرکت کے ساتھ ہوتا ہے جو پوشیدہ ہوتی ہے الف پر حالت رفعی میں اور یا پر حالت نصبی اور جری میں۔ خیر ایک قول یہ ہے کہ تثنیہ میں اعراب بالحرف نہیں ہوتا بلکہ اعراب بالحرکت ہی ہوتا ہے, ہاں اعراب بالحرف کے اوپر نیچے جہاں بھی کہیں ہو وہیں پر کیا ہے اعراب حرکت والا پوشیدہ رہتا ہے, وہیں پر ہوتا ہے, حالت رفعی ہے تو پیش پوشیدہ ہے الف کے اوپر وہی ہے, اور حالت نصبی ہے تو زبر وہاں پر پوشیدہ ہے, اور حالت جری ہے تو زیر وہیں پر پوشیدہ ہے, الف ہے الف کے اوپر پیش پوشیدہ ہے, یا ہے تو یا کے اوپر زبر یا کے نیچے زیر وہیں پر پوشیدہ ہے, جیسے کوئی چیز رہتی ہے ہٹاؤ تو دکھ جاتا ہے, تو ایسے پوشیدہ کا مطلب ہے۔ آنکھ بند کر رہے ہیں تو پتہ چل رہا ہے کہ آپ دونوں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, حالانکہ آڈیو کا سبق چل رہا ہے, آن لائن چل رہا ہے, لیکن اس میں تھوڑا آف لائن بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ نفع مقصود ہے۔ تو ایسے آنکھ بند کیا تو بھی پتہ چل رہا ہے, تو آنکھ بند کیا تب بھی نظر آ رہے ہیں, وہ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں, کیونکہ آنکھ نہ بند کرو تو یہ سارے حواجب ہیں جو رکاوٹ ہیں اور طلبہ نہیں دکھ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہیں, تو ہیں اسی کا نام ہے مقدر۔ تو مقدر کو سمجھنے کے لیے اگر یہ مثال سامنے رکھی جائے تو شاید واضح ہو جائے وہ چیز ہے۔ تو اسی طرح یہ سمجھا رہے ہیں کہ ایک قول یہ ہے کہ تثنیہ پر اعراب کیا ہے حرکت والا آتا ہے, لیکن حرکت کہاں رہتی ہے الف کے اوپر پوشیدہ رہتی ہے, جیسے ہم نے تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کر دیا اور آپ دونوں حضرات نظر نہیں آ رہے ہیں تو ویسے ہے, اس کے بعد کھولا تو نظر آ رہے ہیں, تو کسی نے کھولنے کا اعتبار کیا تو الف کا اعتبار کیا تو اعراب بالحرف ہو گیا, اور کسی نے کہا کہ نہیں ہے تو اعراب بالحرف حقیقت میں کیا ہے اعراب بالحرکت ہے جو دکھ نہیں رہا ہے, تو الف پر کیا ہے اعراب رفع والا ہے حالت رفعی میں, اور یا پر نصب والا ہے زبر ہے, اور پھر اسی یا پر کیا ہے زیر بھی ہے, تو اعراب بالحرکت ہوا۔ تو وہ صحیح کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ایک قول یہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ صحیح بھی کہہ دے رہے ہیں کہ صحیح یہ ہے, صحیح یہ ہے۔ صحیح کیوں کہا ہے؟ صحیح اس لیے کہا ہے کہ اس میں تابع نہیں ماننا پڑتا, ایک آدمی تابع ہو ایک مطبوع ہو ایک اصل ہو ایک نائب ہو تو نائب کی ضرورت نہیں پڑتی, اصل ہی موجود ہے یہاں اصل پر, یعنی اصل کیا ہے حرکت کے ساتھ ہو, پھر حرکت نہ آئے تو حرف کو وہاں رکھ دیا جائے اور حرکت کا اعتبار نہ کیا جائے, نہیں حقیقت میں کیا ہے حرکت ہی کا اعراب ہے اور اسی کو اصل مانے اور تابع کا اعتبار نہ کریں نائب کا اعتبار نہ کریں, اس لیے وہ صحیح ہو کہہ کر کے زیادہ صحیح یہ ہے, کیونکہ مشہور میں بھی اعراب وہی رہتا ہے لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ الالف نائب عن الحركة المضمومة بھی کہتے ہیں, اور الیاء نائب عن الحركة المقصورة والمفتوحة, نائب تو کہا نا کہ یہ نائب ہے اس کا, تو نائب بہرحال کیا ہے تابع ہوتا ہے, تو نائب کا درجہ گھٹا ہوا ہے, تو جن لوگوں نے اس کا اعتبار کیا وہ مشہور ہے, اور جن لوگوں نے اعراب بالحرکت کا اور تقدیر کا اعتبار کیا انہوں نے کہا الصحیح ہو, صحیح ہے کا مطلب یہ ہے۔ وما ذكره المصنف من ان المثنى والملحق به يكونان بالالف رفعا والياء نصبا وجرا هو المشهور في لغة العربية, اور جو ذکر کیا ہے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے کہ تثنیہ اور ملحق بالتثنیہ ہوتے ہیں الف کے ساتھ حالت رفعی میں اور یا کے ساتھ حالت نصبی وجری میں, یہی مشہور ہے لغت عرب میں, یعنی کہا یہی جاتا ہے, لیکن زیادہ چیر پھاڑ کریں گے
तो निकलेगा वह सही वाला कौल कि जो मशहूर है कि तस्निया का इराब अलिफ के साथ हालत रफ़े में और या के साथ हालत नसली व जर्री में, तमाम नहव की किताबों में यही लिखा हुआ मिलेगा। इसीलिए मुसन्निफ़ ने उसी तरह लिख दिया और उसी तरह लिख करके हमने तशरीह भी किया, लेकिन हम क्योंकि इशारे हैं हमारी जिम्मेदारी है और भी जो है हाशिया बैन सतूर भी बताएं, इसीलिए हाशिया बैन सतूर के दर्जे में है कि हकीकत में इराब इसका भी इराब बिल हरकत है और अलिफ पर और या पर हरकत क्या है मुकद्दर है। ومن العرب من يجعل المثنى والملحق به بالالف مطلقا, یہ تیسرا قول بیان کر دیا۔ تو شرح ابن عقیل اسی میں مشہور ہے کس میں جزئیات ہے, جزئیات کو محفوظ کیا جاتا ہے کیونکہ جزئیات کو محفوظ کریں گے تو کبھی نماز وغیرہ پڑھنی پڑھانی ہے اور اس میں کچھ ہم نے غلط پڑھ دیا تو نحو کے کسی قول کی بنیاد پہ اگر وہ صحیح ہو جاتا ہے تو نماز صحیح ہو جائے گی, نماز باطل نہیں ہوگی, کیونکہ فقہ میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے لا تبطلوا اعمالکم, قرآن کریم کی آیت کو دلیل میں پیش کر کے کہ حد تک امکان نماز کو باطل نہ کرو, اپنے اعمال کو باطل نہ کرو, یہ دلیل ہے اور جہاں تک ہو سکے نماز کی کوئی تعویل بے تعویل چل سکے, یہ نہیں کو کفر کا معنی ہو گیا تو تعویل کر رہے ہیں, ایسا نہیں, بلکہ جو ہے جہاں تک تعویل ہو سکے بچ سکے نماز, اپنا عمل فساد سے بطلان سے بچ سکے وہاں تک تعویل کر کے, یعنی کوئی قاعدہ فٹ کر کے۔ تعویل کی تعریف کیا ہوتی ہے؟ تعویل کہتے ہیں جو عبارت ہے اس کا جو معنی ہے اس معنی سے ہٹا کر دوسرا معنی مراد لیں, جو دوسرا معنی مراد لیں گے تو اس کی کوئی دلیل ہونا چاہیے, ورنہ لفظ بولا تو وہی معنی مراد ہو رہا ہے جو اس کا معنی لکھا ہوا ہے, اسی کو کہتے ہیں تعویل, کہتے ہیں خلاف ظاہر معنی کو مراد لینا, ظاہر کا عبارت پڑھیں گے تو جو معنی لکھا ہوا اس کا لغت میں وہ ظاہر ہے, اس کے علاوہ دوسرا معنی مراد لیں گے تو وہ ظاہر کے علاوہ ہے, دوسرا مراد لیں گے تو بتانا پڑے گا کیوں مراد لے رہے ہو بھائی, وہ تو اپنا قرینہ بتانا پڑے گا, گفتگو چل رہی تھی طلاق اس لیے کہا کہ تو گھر سے چلی جا, جو گھر سے چلی جائے اٹھ کے ایسے چلی جا, یہ جو ہے ظاہر معنی ہے, لیکن خلاف ظاہر, ظاہر کے علاوہ اس کے لیے کوئی دلیل چاہیے, وہ دلیل کیا, پہلے گفتگو چل رہی ہے طلاق کی, یہ اسی کی وہ دلیل ہو گئی, تو خلاف ظاہر جب بھی مراد لیں گے اسی کا نام ہو جائے گا تعویل, تو اس تعویل کے لیے کوئی نہ کوئی دلیل چاہیے, اور جب دلیل ہو جائے گی تو معنی مراد ہو جائے گا۔ تو اب یہ کیا ہے, یہ تین تین جو جزئیات بیان کر رہے ہیں اس سے مشہور پہ تو عمل ہوگا, لیکن غیر مشہور اور صحیح پر اگر ہم عمل کر رہے ہیں اور وہ تعویل کے درجے میں ہے خلاف ظاہر ہے تو اس کے لیے کوئی نہ کوئی دلیل ہوگی, اور فقہ میں نماز وغیرہ کے تعلق سے, کیونکہ نماز کیونکہ نحو کا تعلق عربی زبان سے, عربی زبان پہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی, کوئی اردو میں پڑھنا شروع کر دے, شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم والے ہیں, تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں تو نماز ہوگی, کوئی انگریزی میں شروع کر دے ان دا نیم آف اللہ دا موسٹ گریشس دا موسٹ مرسیفل آل پریز بی ٹو اللہ دا سسٹینر آف دا ورلڈ, تو نماز ہوگی نہیں, نماز ہوگی اس لیے کہ وہ منصوص ہے, عبادت ہے, عبادت میں کسی طرح کی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو چیزیں, یہ جو جزئیات ہیں, یہ ہمارے اس کام میں آنے والے ہیں, کیونکہ یہ وسیلہ بن رہے ہیں اس کا, اصل جو عبادتیں ہیں مقصود دین کا وسیلہ بن رہے ہیں, تو مقصود کا حکم, مقصود کا جو حکم ہے وہی ذریعے کا وہی وسیلے کا بھی حکم ہو جاتا ہے, اس لیے اتنے اہتمام کے ساتھ پڑھائی ہو رہی ہے, اور جامعہ نے آن لائن بھی اسی لیے شروع کیا ہے کہ کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں, وقت ضائع نہ ہو۔ وَمِنَ الْعَرَبِ مَنْ يَجْعَلُ الْمُثَنَّى الْمُلْحَقَ بِهِ بِالْأَلِفِ مُطْلَقًا رَفْعًا وَنَصْبًا وَجَرًّا, اور وَمِنَ الْعَرَبِ, اور عربوں میں سے بعض حضرات نے بنایا ہے تثنیہ اور ملحق بالتثنیہ کو الف کے ساتھ مطلقاً, یہ تیسرا قول ہو گیا۔ ایک قول ہو گیا اعراب بالحرف, دوسرا قول ہو گیا اعراب بالحرکت مقدرہ, اور تیسرا قول ہو گیا اعراب بالحرف مطلقاً, یہ تین قول ہو گئے۔ مطلقاً کا مطلب خود ہی واضح کر رہے ہیں, رفعاً ونصباً وجراً, یہ تین لفظ استعمال کیا مطلقاً واضح ہو گیا۔ اب مطلقاً کی جو اصطلاح ہے جو میں نے ابھی پہلے تقریر کیا, کیونکہ اس تقریر سے بہت ساری چیزیں بہت سارے اشکالات واضح ہو جائیں گے, مطلقاً کی اصطلاح سے تین لفظ کہنے سے ہم کیا ہو گئے بچ گئے, تو وضاحت ہوئی, تو رفعاً ونصباً وجراً
इन तीनों को मुतलकन के साचे में रख दिया गया है, कलब उसके अंदर ही रख दिया गया। हमने कहा मुतलकन ऐसा है, अब मुतलकन सिर्फ बोला जाता है उसका मतलब भी होता है, ये इस्तिलाही लफ्ज़ है। जैसे बोला जाता है कादिर मुतलक, अल्लाह ताला क्या है, कादिर मुतलक है। मुतलक का मतलब क्या, यानी उसकी ताकत इतनी नहीं है कि ये मकान उठा ले बस, या उसकी ताकत ये नहीं है कि सिर्फ एक स्टेट उठा ले बस। हमने कैद कर दिया, मुकैद कर दिया उसकी ताकत को, एक स्टेट उठा के फेंक दिया, या एक स्टेट के तमाम लोगों को गिज़ा देने की ताकत रखी है। रज़ाक कितना है, सिर्फ एक स्टेट की, या पूरे दुनिया की एक कंट्री की सिर्फ जो है ताकत रखता है रोज़ी देने की, या पूरी दुनिया की ताकत रखता है लेकिन सिर्फ जो जो ज़ाहिर हो रही हैं, कीड़े मकोड़े जो नज़र नहीं आ रहे हैं, जो मखलूक़ात नज़र नहीं आ रही हैं, उनकी ताकत वो नहीं रखता, तो कादिर मुकैद हो गया। या आसमान वालों को सिर्फ खिलाता है, खिलाने की कुदरत रखता है, तो कादिर मुकैद हो गया। ज़मीन वालों को सिर्फ खिलाता है, तो कादिर मुकैद हो गया। तो अब ये सब क्या है, ये सब जितना भी कहेंगे वो सब क्या है, कादिर मुकैद है। तो अल्लाह ताला क्या है, कादिर मुतलक, उसमें कोई कैद नहीं है, उसकी कुदरत पूरी है, इतनी है यहाँ तक ये नहीं कह सकते, यहाँ तक कहा तो हद हो गई, हदबंदी हो गई। तो हदूद की जो है, हदूद के कैद से अल्लाह ताला क्या है, पाक है। तब कादिर मुतलक कह दिया, वही चलता आ रहा है उर्दू में, लेकिन उसकी चीर फाड़ करना, उसको समझना, उसको मुतलक की इस्तिलाह जानना, ये जब जान लेंगे तो पता चलेगा इस कालब में, इस इतने छोटे से लफ्ज में इतना बड़ा मफहूम क्या है, पिरो दिया गया है। मुतलकन रफ़अन व नस्बन व जर्रन, यानी हालत रफ़ी में, हालत नस्बी और जर्री में, ये हो गया। मिसाल दे करके समझा दे रहे हैं, जा अज़ैदानी फ़यकूलू, तो कोई भी आदमी कहेगा, फ़यकूलू तालिबू, कोई भी तालिब इल्म कहेगा, जा अज़ैदानी किलाहुमा, दोनों ज़ैद आए, अज़ैदानी किलाहुमा, दोनों ज़ैद आए, किलाहुमा का तर्जमा नहीं हो रहा है। अब ये दोनों जो बोल रहे हैं ना, तो उसी दोनों में जो ताकीद का माना है वही क्या है, किलाहुमा का तर्जमा है। दोनों ज़ैद, दोनों के दोनों आए, वाज़े हो गया, लेकिन वाज़े करना कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि माना क्या होता है, ताकीद का माना, ताकीद का माना कभी कभी आदमी पोशीदा रखता है। अल्लाह ताला कितनी जगह कह रहे हैं बगैर, वल्लाहु गफूरु रहीम, अल्लाह ताला गफूरु रहीम है, इसमें कोई ताकीद का लफ्ज़ नहीं, इन्ना वगैरह ताकीद का लफ्ज़ नहीं है। इन्नल्लाह गफूरु रहीम भी अल्लाह ताला कहता है, इन्नल्लाह और बहुत सारी, इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, अल्लाह काना नाम भी लगाता है अल्लाह ताला, लेकिन कभी बगैर ताकीद के कहता है, बगैर ताकीद के ज़ाहरी तौर पर ताकीद का लफ्ज़ नहीं लाए, लेकिन वहाँ पर अल्लाह ने ताकीद मुराद लिया, क्योंकि अल्लाह ताला बोल रहे हैं, इन्नहु काना ला युमिनु बिल्लाहिल अज़ीम, यहाँ पे इन्ना लाए, बाकी और ताकीद नहीं लाए, सिर्फ कहना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ताकीद मुराद है, कह के खुदाए बरकर को नहीं मानी, छोड़ो उसको, बाद में जब आएगा मैदान महशर में तब हम बताएंगे, आखिरत में आएगा तो बताएंगे, खुदाए बुजुर्ग को नहीं मानता। तो इस माने में बहुत ज़्यादा ताकीद है, इन्ना तो खैर ले आए हैं, लेकिन अगर उसको ना भी लाते और दूसरा कोई मज़मून होता, यहाँ इन्ना लाने की वजह कुछ और है, उतना तो ताकीद मुराद ही है कह करके, लेकिन सादे जुमले में भी ताकीद मुराद होती है। तो ऐसे ही ज़ैदानी किलाहुमा, दोनों ज़ैद आए, वरअईतुज़ैदानी किलाहुमा, और दोनों ज़ैद को मैंने देखा, आईतुज़ैदानी मुतलकन का मतलब यह है कि हालत रफ़ई में भी अलिफ और हालत नसबी में भी अलिफ। वो मरर तो बिज़ैदैनी किलाहुमा, बिज़ैदैनी ये आम इबारत है, आम मशहूर कौल के एतबार से, वो मरर तो बिज़ैदैनी किलाहुमा, और मैं गुज़रा दोनों ज़ैद के पास से। तो ये तीसरे कौल को 217 के अंदर बयान कर दिया है कि ये तीसरा कौल है, यानी हालत रफ़ी नसबी और जर्री तीनों हालतों में अलिफ के साथ आएगा। तो दूसरा कौल है कि हरकत मुकद्दरा के साथ, और पहला कौल क्या है, इराबिल हरूफ। ये तीन कौल हैं, तो इन तीन जुज़ियात को हमको याद रखना चाहिए, जो पहले नहीं पढ़ी हुई है। शरह इब्न अकील का यही मकाम है, यही जो है खसूसियत है कि इसमें आसान इबारत में जुज़ियात भी नह की बताते चले जाते हैं। वरफ़ बिवाबिन व बियजरुर वंसिबी सालिमा जमई
आमिरिन व मुज़निबी। इराब बिल हर्फ तस्निया का बयान किया था, इस शेर में इराब बिल हर्फ जमा मुज़क्कर सालिम का बयान कर रहे हैं और उसकी तशरीह करेंगे। व रफ़ बिवाविन, वा के ज़रिए रफ़ा दो और या के ज़रिए ज़ेर दो और नसब दो जमा मुज़क्कर सालिम को, आमिर और मुज़निब जैसी जमा सालिम को। ये इराब भी हो गया, मतलब भी इसका वाज़े है कि जमा मुज़क्कर सालिम का इराब इसमें बयान किया जा रहा है वाव और या के साथ। वाव माकबल मज़मूम नून मफ्तूह और या माकबल मकसूर नून मफ्तूह के साथ। सबक का वक्त पूरा हो गया है इसलिए शेर पढ़ दिया ताकि आप लोग ज़बानी याद करते रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علماً.